औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं दुबई मैरिज हॉल में, जहां पर रावलपिंडी लिबरेसी हॉस्पिटल के कुछ जो प्रोजेक्ट्स हैं उसमें CBR और CBID इनकी आज ट्रेनिंग सेशन थी। बच्चियां दूर दराज से आई थी जो इस शोबे से मुंसलिक हैं, तो स्पीच थेरापी पे बात हो रही थी। तो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जनाब तारिक साहब। वो पहले तारफ़ कराएंगे कि ये CBR या CBID चीज़ क्या है। जनाब तारिक साहब। बहुत शुक्रिया नजमी साहब। बेसिकली CBR CBID कम्युनिटी बेस्ड रिहैबिलिटेशन एंड कम्युनिटी बेस्ड इंक्लूसिव डेवलपमेंट, ये ए टू लेप्सी पेशेंट एक इदारा है जिसका ये प्रोजेक्ट है। और इस प्रोजेक्ट का जो मकसद है वो ये है कि ऐसे अफराद जो किसी खुदा न खास्ता माजूरी का शिकार है, जो अफराद बाहम माजूरी हैं, उनकी ज़िंदगी को बेहतर बनाया जा सके। तो रावलपिंडी लेप्रेसी हॉस्पिटल इसी इदारे, ये जो ए टू लेप्सी पेशेंट है उनका एक प्रोजेक्ट रावलपिंडी लेप्सी हॉस्पिटल भी है। तो रावलपिंडी लेप्सी हॉस्पिटल की तरह ये हमारे कुछ फील्ड प्रोग्राम्स चल रहे हैं जो यूनियन कौंसल, दौलताला, रामा, जुंगल, जातली, इन एरियाज़ में हम लोग जहाँ के जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं वहाँ पे हम लोगों ने ये सेंटर्स बनाए हुए हैं। और ये जो पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ हैं, अफराद बाहम माजूरी हैं, उनकी आबादकारी के लिए कुछ प्रोग्राम्स हैं। बहुत शुक्रिया जी जनाब तारिक साहब। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर उस्मान साहब, जो फैसिलिटेटर हैं इस प्रोजेक्ट में, इलाकाई रीजनल। तो इनसे पूछेंगे कि जब से ये अदारा इन्होंने इस इलाके में काम शुरू किया है, चूँकि इस इलाके को यही डील कर रहे हैं, तो इनके जो ना व्यूज़ लेंगे कि इन्होंने इस अदारे को कैसा पाया और ये जो एक फलाई काम है ये करके कैसी फीलिंग्स होती हैं। ये डॉक्टर उस्मान साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे साथ आज तारिक नजमी साहब, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ और हमारे इस प्रोग्राम को हाईलाइट करने के लिए इतनी मेहनत की, आपका शुक्रिया। तो आपने जो सवाल किया कि ये इदारा यहाँ पे कैसे काम कर रहा है और हमें काम करके कैसा लगता है, बेसिकली मैं इस इदारे के साथ, इस प्रोजेक्ट के साथ एज आ प्राइमरी आई केयर फैसिलिटेटर काम कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कि मैंने इसको बहुत अच्छा पाया है। और ये अपनी नौइयत का इस एरिए में सबसे पहला प्रोग्राम है जो यहाँ पे स्टार्ट हुआ। तहसील गुजर खान की ये जो 5 यूनियन कौंसल हैं, दौलताला, जातली, जंगल एंड रामा, तो हमारे साथ जब से ये प्रोग्राम स्टार्ट हुआ है तो हमारे साथ सोशल सपोर्टिंग ऑर्गेनाइजेशन अल खिदमत फाउंडेशन, जिन्होंने हमें बहुत अच्छे अंदाज़ में रिसीव किया, बहुत अच्छे अंदाज़ में हमें फैसिलिटेट किया। ना सिर्फ फैसिलिटेट किया, रिसीव किया, बल्कि हम जिस एरिए में गए उस एरिए में उन्हें हमें फैसिलिटेटर दिए। हमें लगभग कोई 150 के करीब व्हील चेयर्स दी इस प्रोग्राम के लिए। उनका भी इस जो प्लेटफार्म है, चैनल है, मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। और इस प्रोग्राम को मैंने बहुत खूबसूरत पाया। और ऐसे लोगों के लिए जिन लोगों को हमारा मुआशरा इग्नोर कर बैठा है, हम ये चाहते हैं कि वही लोग, उन लोगों के अंदर जो छुपी हुई सलाहियतें हैं उनको उजागर किया जाए और वो मुआशरे के बेहतरीन इंसान बन सके। बहुत प्यारा जज्बा है जी। इकबाल का एक मशहूर शेर हैं लोग वही जहाँ में अच्छे आते हैं जो काम दूसरों के। नाज़रीन, कितना एक जज्बा है ऐसे लोगों में या ऐसी तंजीमों में जो कि अपना कीमती वक्त, ज़ाहिर है कि सरमाया लगा के, अपना कीमती वक्त लगा के यहाँ पे आते हैं और अपना एक मिशन उनके जहन में है कि मुआशरे में जो लोग इग्नोर्ड हैं, बच्चे जो कुफ्ते समाज या कुफ्ते बिनाई से महरूम हैं, उनके मुस्तकबल के लिए या उनकी वेलफेयर के लिए कुछ सोचा जाए, कुछ किया जाए, प्रैक्टिकल किया जाए। तो मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ
ان حضرات پہ یا ان تنظیموں پہ جو کہ اپنا ایک خاص وقت دیتے ہیں. ایسی تنظیموں کو خراج تحسین ہے جی، اور بہت بہت شکریہ. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر سدرا صاحبہ، جو آج جو ایک سیشن ہوا ہے ٹریننگ کا، اس کی یہ کوآرڈینیٹر تھیں. انہوں نے بڑی اچھے انداز سے اپنی ویوز بھی دیے، بلکہ جو یہاں پر ٹریننگ کے لیے بچیاں آئی تھیں ان کو بڑے اچھے انداز سے ایک بریف کیا، اور ہم بھی موجود تھے، ہم نے بھی بہت فائدہ اٹھایا اس سے. اور اب ان سے پوچھیں گے کہ آپ کو کیسا لگ رہا ہے، اور اپنے بارے میں پہلے بتائیں کچھ. السلام علیکم. میرا نام سدرا نواز ہے، اور میں بیسیکلی ہیلپنگ ہینڈز آرگنائزیشن چکوال کلسٹر کے ساتھ کام کرتی ہوں ایز اے اسپیچ لینگویج پیتھولوجسٹ اینڈ تھراپسٹ. آج ان ہیلپنگ ہینڈ اور CBID اور CBR کے توسط سے ایک یہاں پہ ورک شاپ منعقد کی گئی تھی، جس کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ لوگوں کو سننے اسپیچ تھراپی کے شعبے کے حوالے سے معلومات فراہم کی جائیں، کیونکہ ہماری کمیونٹی میں اس شعبے سے متعلق جو آگاہی ہے وہ کافی زیادہ کم ہے. اور ان دونوں آرگنائزیشن کی یہ ایک مشترکہ کاوش تھی کہ کمیونٹی کے اندر اس شعبے کے حوالے سے جو معلومات ہیں وہ لوگوں کو فراہم کی جائیں. تو آج کے سیشن میں ہم نے اسپیچ تھراپسٹ کا جو کمیونٹی کے اندر رول ہے، اور جن امراض اور جن فیلڈز کے اندر ایک اسپیچ تھراپسٹ کام کرتا ہے، ہم نے اس کو ڈسکس کیا ہے. بنیادی طور پہ ایک ایسا شعبہ ہے جو سماعت اور قوت گویائی سے محروم جو لوگ ہیں ان کے لیے اپنی سروسز پرووائڈ کرتا ہے. اگر مزید ہم اس کو آگے ایکسٹینڈ کریں تو موجودہ دور میں آٹزم کی بیماری لوگوں میں بچوں میں بہت زیادہ پھیل رہی ہے ایکسیسو اسکرین ٹائمنگ کی وجہ سے. ہم نے اس کے متعلق بھی ڈسکس کیا. پھر جو ہماری ایڈلٹ پاپولیشن یا جیجیٹرک کی پاپولیشن آ جاتی ہے، اسٹروک کے بعد ڈسفیجیا کی اسکریننگ ان کے لیے کتنی زیادہ امپورٹنٹ ہے، ایفیزیا کے مسائل جو ان کو اسپیچ کے حوالے سے فیس کرنے پڑتے ہیں، ہم نے اس کے بارے میں بھی بہت زیادہ جو ہے ڈیٹیل میں ڈسکس کیا. اور یہاں آ کے مجھے بہت اچھا لگا کیونکہ دونوں آرگنائزیشن نے بہت زیادہ محنت سے اس کو آرگنائز کیا تھا اور کمیونٹی کی ویلفیئر کے لیے کام کر رہے ہیں، اور مجھے اس کاز کا حصہ بن کے بہت اچھا لگا. تھینک یو سو مچ. بہت اچھا جی. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر انم صاحبہ، جو کہ فزیو تھراپسٹ ہے. ان کا تعلق ہمارے شہر گجر خان سے ہے، تو یہ بھی اتنا دور کا سفر کر کے یہاں پہ آئی ہیں، اور آج کے سیشن میں ان کا بھی بڑا ایک وائٹل رول تھا. تو ان سے پوچھیں گے کہ اپنے بارے میں بھی بتائیں، اور جو ایک تنظیم جس تنظیم سے منسلک ہیں یا جن تنظیموں سے منسلک ہیں ان کے بارے میں بھی بتائیں. ڈاکٹر انم صاحبہ. السلام علیکم. میں ڈاکٹر انم شاہین فزیو تھراپسٹ اور آرتھوپیڈک مینول ریہیب اسپیشلسٹ ہوں. میں CBR میں پچھلے 5 مہینے سے کام کر رہی ہوں، اور ایز اے فزیو تھراپسٹ جاب ہے میری یہاں پہ. میرے پاس یہاں پہ دولتالہ میں 3 سینٹرز ہیں جن میں میری جاب ہے. دولتالہ، RHC، BHU راما اور BHU جھنگل. ان 3 سینٹرز میں 2 دن میری جاب ہوتی ہے، جہاں پہ ہم لوگ کمیونٹی کے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. اور ہمارے پاس پیشنٹس آتے ہیں یہاں پہ CP کے، اسٹروک کے اور ڈفرینٹ مسکولوسکیلیٹل کنڈیشنز کے ساتھ جو پیشنٹس آ رہے ہوتے ہیں، لو بیک پین کے لیے، اوسٹیو آرتھرائٹس کے پیشنٹس. اور مجھے یہاں پہ کام کر کے بہت اچھا لگتا ہے. ڈسیبل لوگوں کی ضروریات کو یہاں پہ پورا کیا جاتا ہے. ویل چیئر ڈسٹریبیوشن یہاں پہ کی جاتی ہے. باقی اس کے علاوہ واکرز، کرچز وغیرہ لوگوں کو دیے جاتے ہیں، اور لوگوں کو سیٹسفائڈ دیکھ کے بہت خوشی محسوس ہوتی ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر انم. ماشاءاللہ بڑے اچھے انداز سے بریف کیا ہے. آپ کا پروفیشن تو نہیں، مطلب ایک اچھے انداز سے اپنے اس چیز کو بریف کیا ہے جو کہ معاشرے کی اہم ضرورت ہے. ہمارے بہت سے بچے جو گھر میں، پہلے تو اویئرنیس نہیں تھی لوگوں کو کہ کیا کرنا ہے ہمیں، لیکن آج کل آپ لوگوں کی وجہ سے، انٹرنیٹ کی سہولت کی وجہ سے، یا آپ لوگ جو پروگرامز آرگنائز کرتے ہیں، لوگوں کو بھی پتہ چل گیا ہے کہ گورنمنٹ یا تنظیمیں ہمارے لیے کچھ کر رہی ہیں. بہت اچھی بات ہے. ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.